میری جانب سے شاہ فیاض صاحب نقوی صاحب کو علم کی یہ ساتویں سالگرہ ہے، تقریباً 7 سال اس کو پورے ہو چکے ہیں، بہت بہت دلی مبارک ہو۔ ویسے ان کا تو علم نیوز پیپر میں سمجھا ہوں کہ ہائیلی پاپولر ہے، اور تقریباً ساؤتھ یارک شہر میں نہ بلکہ شفیل میں بلکہ بریڈفورڈ، ڈونکاسٹر، رودرم، قربے جوار کے علاقے ہیں وہاں بھی یہ پڑھا جاتا ہے، اور اس میں کمیونٹی کی بالخصوص لوکل خبریں جو ہوتی ہیں، اور ہم جو لوگ لوکل خبروں سے بے خبر ہوتے ہیں، میں سمجھتا ہوں کہ علم نیوز ہمیں بے خبروں کو باخبر رکھتا ہے۔ اسی پہ پھر میں دوبارہ اپنے دل کے تھا گہرائیوں سے شاہ صاحب کو ساتویں سالگرہ، ایل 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 نیوز پیپر کی ساتویں سالگرہ پر مبارکباد پیش کرتا ہوں۔